الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله سورة يوسف کی تقریباً 86 آیات کی تفسیر مکمل ہو چکی تھی اور 87 آیت کی تھوڑی سی تفسیر ہم نے عرض کی تھی اور اس میں بات چل رہی تھی کہ جب حضرت یعقوب علیہ السلام کے صاحبزادے واپس آئے اور انہوں نے آ کر بتایا کہ اس طرح بھائی کے ساتھ یہ معاملہ ہوا تو آپ نے ان کو بھیجا واپس کہ تم جاؤ اور یوسف اور اس کے بھائی کو تلاش کر کے لاؤ. اس لیے یہ پچھلی مرتبہ ہم نے یہ آیت پڑھی تھی کہ یا بنی اذهبوا فتحصصوا من یوسف و اخیہ, اے بیٹو جاؤ یوسف اور اس کے بھائی کا سراغ لگاؤ, ان کی جستجو کرو. ولا تیأسوا من روح اللہ, اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس مت ہو. انہ لا یئسوا من روح اللہ الا القوم الکافرون, بے شک اللہ کی رحمت سے صرف کافر قوم ہی نا امید ہوتی ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. یہ بعض اوقات مطلقاً کہہ دیتے ہیں جی مایوسی تو کفر ہے. مطلقاً مایوسی کفر نہیں ہے. اگر آپ کسی انسان سے مایوس ہو گئے, کسی کے احسان کرنے کی طرف سے آپ مایوس ہو گئے, تو یہ مایوسی کفر نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوسی کفر ہے. اور اللہ کی رحمت سے مایوسی کفر کب بنے گی؟ اس وقت کہ جب آپ اللہ کی طرف سے کسی بھی انعام کی اب توقع قلبی لحاظ سے ختم کر دیں, یعنی دل میں کامل یقین پیدا ہو جائے کہ اب اللہ تعالیٰ انعام مجھ پہ کرے گا ہی نہیں, کر ہی نہیں سکتا. مثال کے طور پہ کوئی بہت گناہگار ہے اور وہ کہے کہ اب میں کبھی جنت میں جا ہی نہیں سکتا, اب تو اللہ تعالیٰ مجھے کبھی بخشے گا ہی نہیں, میں ضرور جہنم میں جاؤں گا, یہ اللہ کی رحمت سے مایوسی ہے. اور یہ بعض صورتوں میں کفر بن جاتی ہے. اتنے جملے پہ میں نے یہ نہیں کہا کہ کافر ہو جائے گا, لیکن یہ کفر بن جاتی ہے, چند اور چیزیں اس کے ساتھ شامل ہوں گی. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے. یعقوب علیہ السلام کا عمل دیکھیے کہ 80 برس تک تقریباً یوسف علیہ السلام کے غم میں آنسو بہاتے رہے, لیکن اب بھی اپنے بچوں کو کہہ رہے ہیں کہ جاؤ یوسف اور اس کے بھائی کو تلاش کرو. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کی طرف سے ملنے والے انعام کا کامل یقین کہ 80 برس کے باوجود آپ نا امید اور مایوس نہیں ہوئے. ہماری صورتحال یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ایک دو دعائیں مانگتے ہیں, جب وہ دعائیں مقبول نہیں ہوتی تو دعا چھوڑ دیتے ہیں, فوراً مایوس ہو جاتے ہیں ایک دو دعاؤں میں. اسی طریقے سے ہم کسی کے پاس جاتے ہیں دعا کروانے کے لیے, یا کوئی تعویذ وغیرہ, یا کوئی وظیفہ اختیار کرتے ہیں, تھوڑے عرصے استعمال کرتے ہیں, چاہتے ہیں کہ جادو کی چھڑی کی طرح یہ کام کرے کہ یہ مارا اور فوراً کام ہو گیا. اب جب وظیفہ اختیار کیا کچھ نہیں ہوتا, دعائیں مانگی کچھ نہیں ہوا, نمازیں پڑھنا شروع کی کہ میرا وہ کام ہو جائے لیکن وہ کام نہ ہوا, فوراً مایوس ہو جاتے ہیں اور وظائف, دعائیں کروانا, نمازیں پڑھنا یہ ترک کر دی جاتی ہیں. یہ غلط طریقہ ہے. دیکھیے یعقوب علیہ السلام کا عمل کہ 80 برس کے باوجود مایوسی بالکل بھی نہیں ہے, اللہ کی رحمت سے پھر امید سے ہیں, بالکل اللہ کی رحمت کے امیدوار ابھی تک ہیں, بیٹوں کو کہہ رہے ہیں. ہمارا عمل بہت غلط قسم کا ہوتا ہے. اسی طریقے سے ہم بزرگان دین جو ہوتے ہیں, اچھے نیک لوگ ہوتے ہیں, ان سے بدظن ہونے میں بھی بڑی جلدی لگاتے ہیں. وہ بھی وجہ یہی ہوتی ہے کہ ہمارے اندر اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امیدی کا مادہ بہت زیادہ ہوتا ہے. ہم ایک امید کے تحت اس شخص کے پاس جاتے ہیں, ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جی یہ نیک آدمی ہے, ہم تو چلے گناہگار ہیں, دعا مقبول نہیں ہو رہی, تو اس کی اللہ تعالیٰ ضرور دعا قبول کرے گا. اب جب جا کے ہم دعا کرواتے ہیں اور ان کی دعا کی مقبولیت کے بظاہر ہمیں آثار کوئی نظر نہیں آتے, تو پھر ہم فوراً اللہ کی رحمت سے مایوس ہو کر نہ صرف رحمت سے مایوس ہوتے ہیں بلکہ اس شخص سے بھی بدظن ہو جاتے ہیں کہ جی ان کی تو دعاؤں میں کوئی اثر نہیں ہے, کیا فائدہ ہوا دعا کروانے کا. گویا کہ ہماری تمنا یہ تھی کہ جب جیسے یہ دعا کریں اور جو ہمارے لیے دعا کریں ضرور قبول ہونی چاہیے تھی. یہ غلط مناسب رویہ نہیں ہے. اس طریقے سے ہمیں سوچ نہیں بنانی چاہیے. ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے پر امید رہیں. اللہ تعالیٰ کی رحمت یا اس کے انعام کے ہم تک پہنچنے میں دیر ہو سکتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں محروم نہیں رکھے گا. ضمناً یہ بات آگے تو بھی عرض کر دیتا ہوں کہ بعض اوقات ہم دعا کرتے ہیں وہ ہماری جو سوچ کے مطابق مقبول نہیں ہوتی, تو ہم فوراً اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دعا کا کیا فائدہ ہوا. یہ سمجھ لیں کہ ایک معیار مقبولیت ہمارا ہے, ایک معیار مقبولیت شریعت کا ہے. ہمارے ہاں دعا کی مقبولیت کا معیار یہ ہے کہ جیسے دعا کریں جو مانگ رہے ہیں بعینی وہ چیز مل جائے تو ہم کہیں گے دعا مقبول ہو گئی, لیکن شریعت اس بات کو تسلیم نہیں کرتی.
بلکہ شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ نے دعا مانگی, اگر اس دعا پر کوئی دنیاوی یا اخروی انعام مرتب ہو گیا, اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں کوئی انعام کوئی نعمت دے گا, وہ دعا مقبول ہو گئی. تو بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ جیسے ہم نے دعا مانگی, اے اللہ تعالیٰ مجھے نوکری دلوا دے, نہیں نوکری ملی, ہم کہتے ہیں دعا غیر مقبول ہو گئی, لیکن شریعت کچھ اور کہہ رہی ہے. تو چنانچہ روایات کا میں خلاصہ عرض کر رہا ہوں, کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ جو ہم مانگ رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ وہی ہمیں عطا کر دیتا ہے, یہ بھی ایک مقبولیت ہے اور یہ ہماری مقبولیت کے مطابق ہی ہو گئی. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ کبھی ہم کوئی چیز مانگ رہے ہوتے ہیں لیکن اس میں ہمارے لیے بہتری نہیں ہوتی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیز ہمیں عطا نہیں کرتا. اس میں بھی ہمیں ایک انعام مل رہا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ جو ہم فساد میں مبتلا ہونے والے تھے اس سے محفوظ رکھ رہا ہے. مثال کے طور پہ بعض وقت ہم دعا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ میرا بانڈ لگ جائے, 1 کروڑ کا بانڈ لگ جائے تو کیا مزہ آ جائے گا, اور بار بار دعائیں کرتے ہیں, جب دعا مقبول نہیں ہوتی تو مایوس ہوتے ہیں. علم الہی میں بسا اوقات یہ ہوتی ہے, اگر اس کے 1 کروڑ کا بانڈ لگے گا, اگلے دن ہی گھر میں ڈاکہ پڑ جائے گا, اس کے بیٹے کو اغوا کر کے لے جائے گا, یا اس کو جان سے مار جائیں گے, پیسہ لٹ جائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان آفات سے ہمیں محفوظ فرما کے وہ انعام نہیں نکلواتا. اب یہ اچھا ہے یا برا, ہم فوراً مایوس ہو جاتے ہیں کہ دیکھو جی فلاں کا بانڈ نکل رہا ہے, فلاں کا انعام نکل رہا ہے, فلاں کو نعمت دی اور ہمیں تو مل ہی نہیں رہا. تو یہ بھی ایک دعا کی مقبولیت کا یہ بھی ایک طریقہ صورت ہوتی ہے. بعض ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ ہم جو مانگ رہے ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہوتا ہے, اس کے علم میں ہوتا ہے کہ یہ چیز ہمارے حق میں بہتر نہیں, نہ یہ ہمارے لیے مفید ہے, بلکہ اس کے بجائے دوسری چیز ایک اور نعمت اس کے لیے مفید ہے, تو اللہ تعالیٰ اس دعا کے بدلے میں ہمیں کوئی اور چیز عطا فرما دیتا ہے. اس کو بزرگوں نے بالکل یوں بیان فرمایا کہ جیسے ایک بادشاہ کے دربار میں کوئی کسان گیا اور اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت مجھے ایک تیز رفتار اعلیٰ نسل کا گھوڑا دے دیں. تو بادشاہ نے اس کو دیکھا کہ یہ تو کسان ہے, اس کو گھوڑے کی کیا ضرورت, یہ کیا کرے گا گھوڑے کا. تو بادشاہ نے ایک بیل کی, اچھے موٹے تازے بیلوں کی جوڑی اس کو تحفے میں دلوا دی, کیونکہ بادشاہ جانتا تھا یہ کسان ہے, کھیتی باڑی کرے گا تو یہ اس کے لیے زیادہ نافع ہے. اب وہ مطلب کسان یہ بولے کہ دیکھو جی جو مانگا تھا وہ تو ملا نہیں, تو یہ اس کی نادانی ہے. بادشاہ نے اپنی حکمت سے اسے وہ چیز دی جو اس کی ضرورت کے مطابق تھی. اسی طرح یہاں معاملہ ہوتا ہے کہ جب ہم کوئی چیز طلب کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے علم کے مطابق یہ بات جانتا ہے کہ یہ چیز اس کے حق میں نافع نہیں ہے بلکہ فلاں چیز ہے, تو اس کے بدلے میں دوسری چیز عطا فرما دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں گے کہ بعض اوقات جس چیز کے لیے دعا مانگ رہے ہیں وہ تو نہیں مل رہی, اور جس کے لیے نہیں مانگ رہے ہیں وہ چیزیں مل رہی ہیں. ہزار ہر چیزیں آپ کے گھر میں ایسی ہوں گی جس کو آپ نے طلب نہیں کیا تھا اور آپ کو مل گئی. یہ انہی دعاؤں کی مقبولیت کا اثر ہوتا ہے جو دعائیں ہم نے کسی چیز کے لیے مانگی ہوتی ہیں. یہ بھی ایک مقبولیت کا ایک صورت ہے. اور یا پھر اللہ تعالیٰ دنیا میں کوئی چیز عطا نہیں فرماتا بلکہ اس دعا کو آخرت کے لیے محفوظ فرما لیتا ہے, اور آخرت میں اس کا انعام دیا جائے گا, جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ برود قیامت ایک شخص کو بہت زیادہ انعامات دیے جائیں گے. تو وہ بڑا حیران ہو کر پوچھے گا, یا رب کریم یہ اتنے سارے انعامات مجھے کس چیز کے کس عمل کے بدلے میں دیے جا رہے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ یہ تیری ان دعاؤں کے بدلے میں سب کچھ دیا جا رہا ہے جو تو نے دنیا میں ہم سے مانگی تھیں لیکن ہم نے اپنی حکمت سے انہیں قبول نہیں کیا تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس وقت وہ شخص یہ تمنا کرے گا کہ کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول ہوئی ہی نہ ہوتی. تو دیکھیں یہ ہے الشریعت کے کچھ معیار, کہ ہمارے ہاں مقبولیت کا معیار فقط ایک ہو گیا ہے کہ جو مانگے وہ ضرور ملنا چاہیے, لیکن شریعت کا معیار کیا ہے کہ کبھی تو یوں ہی ہوتا ہے جو مانگو گے وہ دیں گے, کبھی جو مانگ رہے ہو وہ نہیں ملے گا کیونکہ اس میں تمہارے لیے بہت نقصان ہے, اس نقصان سے بچا لیا جائے گا, کبھی جو مانگ رہے ہو فائدہ مند نہیں دوسری چیز دی جائے گی, اور کبھی دنیا میں کچھ بھی نہیں دیا جائے گا, آخرت میں اس کا بہترین بدلہ دیا جائے گا. یہ چاروں مقبولیت کی صورتیں ہیں. اگر ان میں سے کوئی بھی چیز مرتب نہ ہو تو سمجھ لیں دعا غیر مقبول ہو گئی, پھر وہ غیر مقبول ہوگی. تو اس لیے اللہ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے, ہمیشہ دعا کرتے رہیں اور اس سے ہی مانگتے رہیں. اس کے علاوہ کون ہے جو ہمیں کچھ دے سکتا ہے اس کی عطا کے بغیر, اس کی مرضی کے بغیر, اس کی مشیت کے بغیر؟ تو اللہ تعالیٰ کے دامن رحمت کو ہمیشہ تھام کر رکھنا چاہیے. اب یہ بیٹوں کو ارشاد فرمایا تو بیٹے آپ کی نصیحت سن کر چل پڑے اور یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی کو تلاش کرنے کے لیے دوبارہ مصر پہنچے. فلما دخلوا علیہ, پھر جب وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس حاضر ہوئے, قالوا انہوں نے کہا, یا ایہا العزیز مسنا و اہلنا الضر,
اب یہ پھر وہاں پہ جب واپس آئے غلہ وغیرہ کھا لیا جو لے کر آئے تھے سب ختم ہو گیا, تو اب ان بھائیوں نے اپنے گھر کا جو ٹوٹا پوٹا سامان تھا جو بچ گیا تھا, پہلے تو سارا مال لے گئے تھے وہ بھی سب خرچ ہوا, پھر وہ ٹوٹا پوٹا مال لیا اور کچھ کھوٹے سکے تھے ان کے پاس وہ سب اٹھائے اور پھر یوسف علیہ السلام کے دربار میں پہنچ گئے. فلما دخلوا علیہ, پھر جب وہ یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے, قالوا نے کہا, یا ایہ العزیز, اے عزیز, مسنا و اہلنا الضر, کہ ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو شدید مشقت اور تکلیف پہنچی ہے, و جئنا ببضاعت مزجات, اور ہم آپ کے پاس بے قدر سامان لے کر آئے ہیں جس کی کوئی ویلیو نہیں ہے, ایسا ہم سامان لے کر آئے ہیں, لیکن فاوف لنا الکیلا, تو آپ ہمیں پورا پورا ناپ دیجئے, کیونکہ آپ تو محسن ہیں, آپ اچھے نیک ہیں, آپ کرم فرمانے والے ہیں, ہمارا سامان اگرچہ بہت ہی ناقص ہے اور اتنے زیادہ مال کا یقیناً بدلہ نہیں بن سکتا, لیکن اس کے باوجود آپ ہمیں پورا عنایت فرمائیے, وَتَصَدَّقْ عَلَيْنَا, اور ہم پر صدقہ کیجئے, ہمیں کچھ خیرات دیجئے, اِنَّ اللَّهَ يَجْزِي الْمُتَصَدِّقِينَ, بے شک اللہ تعالیٰ صدقہ کرنے والوں کو جزا عطا فرماتا ہے. اب جب یوسف علیہ السلام کے سامنے اس طرح انہوں نے اظہار کیا اور اپنے گھر والوں کی تنگ دستی کا معاملہ بیان کیا, تو یوسف علیہ السلام رو پڑے, آپ کا دل بھرایا اور آپ کے آنسو نکل آئے کہ کیا ایک وقت تھا کہ یہ مطلب شان سے تھے اور مجھے بے یار و مددگار ایک کنویں کے اندر پھینک گئے تھے, اور اب اللہ تبارک و تعالی نے مجھے مقام عزت عطا فرمایا, تو آج یہی میرے سامنے عاجزی اور انکساری کر رہے ہیں, مجھ سے خیرات طلب کر رہے ہیں, تو آپ رو پڑے. اور اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا, قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذ انتم جاهلون, کہ کیا تم تو یاد ہے, کیا تم جانتے ہو جو کچھ تم نے یوسف اور اس کے بھائی سے کیا تھا جس وقت تم نادان تھے, یعنی جس وقت تم پر حسد کا غلبہ تھا, جس وقت جہالت تمہیں مکمل طور پہ گھیرے ہوئی تھی, کیا تمہیں تم جانتے ہو, یاد ہے کہ تم نے اس وقت یوسف علیہ السلام ان کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا؟ جب آپ نے یہ کہا تو وہ بھائی ایک دم گھبرا گئے کہ یار یہ کیسے, یہ بادشاہ کو کیسے پتہ چلا کہ ہم نے یوسف کے ساتھ کیا کیا, یا آپ کے جانے کے بعد بنیامین کو جو انہوں نے تنگ کیا تھا وہ ہم نے کیا ہے, یہ کیسے پتہ چلا؟ تو جب ان کی پریشانی دیکھی تو یوسف علیہ السلام مسکرائے. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو میک اپ وغیرہ اگر کر کے کوئی آپ کے سامنے آ جائے تو شاید آپ اس کو نہیں پہچائیں گے, چہرہ بدل لے, لیکن اس کی کسی مسکراہٹ سے کوئی ایک حرکت ایسی ہوتی ہے جس سے آپ فوراً پہچان جائیں گے, اچھا یہ تو وہ ہے. تو ایسی ہوا کہ یوسف علیہ السلام بہت تبدیل ہو چکے تھے, لیکن جب ان کی یہ پریشانی دیکھی تو آپ نے تبسم فرمایا اور آپ کے دندان مبارکہ ظاہر ہوئے. تو ان بھائیوں نے یہ مسکراہٹ بچپن سے وہ دیکھتے آئے تھے تو ان کے ذہن میں محفوظ تھی, تو جیسے دیکھا تو فوراً ایک دم ذہن میں آ رہی, یہ تو یوسف علیہ السلام ہے, یہ تو بالکل وہی مسکراہٹ ہے. تو پھر انہوں نے بات کہی, قال, انہوں نے کہا, انک لانت یوسف, کیا آپ سچ مچ یوسف علیہ السلام ہیں؟ قال انا یوسف وهذا اخی, آپ نے ارشاد فرمایا کہ ہاں میں یوسف ہوں اور یہ بنیامین میرا بھائی ہے. قد من اللہ علینا, بے شک اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر احسان فرمایا, انہ من یتقی ویصبر, بے شک جو شخص پرہیزگاری کرتا ہے صبر کرتا ہے, فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, تو اللہ تبارک و تعالی نیک لوگوں کا اجر ضائع نہیں فرماتا. یہ بڑی پیاری بات بیان فرمائی کہ دیکھیں اگر کوئی ہمارے ساتھ زیادتی کرے, ہم پر ظلم کرے, تو دو چیزیں اختیار کرنی چاہیے, فتح اسی شخص کی ہوگی, غلبہ اسی شخص کا ہوگا, اللہ تبارک و تعالی کی کرم نوازی اسی کی طرف متوجہ ہوگی, اور وہ دو چیزیں ہیں, ایک صبر اور دوسرا تقوی. صبر کا مطلب انسان کوئی انتقامی کارروائی نہ کرے,
اپنے زبان سے یا ہاتھ سے کسی طرح کا بدلہ وغیرہ نہ لے اور کسی مثلا کوئی ہمارے ساتھ زیادتی کرے کوئی بدلہ نہیں لے، بالکل صبر و تحمل کا مظاہرہ کرے، زبان کو شکوے سے روک لے، دل کو شکوے سے روکے، ہر قسم کی انتقامی کارروائی سے اپنے آپ کو روک لے، تو یہ ہے صبر۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کوئی ہمارے ساتھ برا سلوک کرتا ہے، خصوصاً ہماری بہنیں، ہر طرح کی خرافات سنانے کے بعد، خوب برا بھلا کہنے کے بعد آخر میں بولتے ہیں کیا کریں جی ہم تو صبر کر رہے ہیں، تو یہ وہ صبر نہیں ہوتا۔ اس قسم کے پر اسرار صبر پر کوئی ثواب مرتب نہیں ہوگا۔ صبر کا مطلب یہ ہوتا ہے، صبر کا لغوی معنی ہی روکنا ہے، اپنے آپ کو شکوہ شکایت اور ہر قسم کی انتقامی کارروائی سے روک لینے کا نام صبر ہے۔ تو ایک تو صبر اور پھر دوسرا تقویٰ، کیا انسان پرہیزگاری اختیار کرے، یہ نہ سوچے کہ اچھا میرے ساتھ برا ہوا تو کیا فائدہ ہوا میرے اتنے نیک عمل کرنے کا، کیا فائدہ ہوا بھلائی کرنے کا، اور پھر یوں بول بھی دیتے ہیں جی آج کل بھلائی کا کوئی زمانہ نہیں، ٹھیک ہے پھر ہم بدماشوں کے ساتھ بدماش ہوں گے، بروں کے ساتھ برے ہوں گے، بالکل غلط بات۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں خود بیان فرما رہا ہے کہ جو صبر کرے گا اور تقوی اختیار کرے گا، تو یوسف علیہ السلام کے ذریعے اللہ نے بیان فرما دیا کہ پھر اللہ تعالیٰ اس کا نیک اجر ضائع نہیں کرتا۔ جیسے کہ یوسف علیہ السلام کے بارے میں آپ خود دیکھیے کہ کہاں کنویں کے اندر پھینک دیے گئے تھے اور کہاں اللہ نے مقام عزت عطا فرمایا کہ آج وہی بھائی ان کے سامنے بالکل عاجزانہ طریقے سے کھڑے ہیں، کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام کو بعطائے الہی دو چیزیں اچھی طریقے سے حاصل تھیں، ایک صبر جمیل اور دوسرا تقوی و پرہیزگاری۔ قالو، وہ بھائی بولے، تاللہ لقد آثرک اللہ علینا، بے شک اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو ہم پر فضیلت عطا فرمائی ہے، وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ، اور بے شک ہم خطاوار تھے۔ اس پہ بھی بڑا غور و تفکر والا نقطہ ہے، یہاں بھائی ہیں اور ایک موقع ایسا تھا کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں اور شیطان کو حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو شیطان نے انکار کیا تھا، یہاں پہ بھائی اپنے قصور کا اعتراف کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اللہ نے آپ کو فضیلت دی اور ہم واقعی خطاوار تھے، لیکن اس مقام پہ شیطان نے کیا کیا تھا، اس نے کہا کہ نہیں، میں آگ سے پیدا کیا گیا ہوں، آدم علیہ السلام مٹی سے پیدا کیے گئے ہیں، تو میں کیوں ان کو سجدہ کروں، وہ اکڑ گیا، اس نے اپنے قصور اپنی غلطی کا اعتراف نہ کیا۔ تو ان کے لیے بھائیوں کے لیے کیا انعام ہے جو اپنی خطا کا اعتراف کر لیتا ہے اللہ کی بارگاہ میں، وہ آپ ابھی آگے دیکھیں گے، اور اس طرف جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اکڑ کے کھڑا ہو گیا اس کے بارے میں فرمایا کہ ابا واستکبر وکان من الکافرین، اس نے انکار کیا، تکبر کیا اور کفر کرنے والوں میں سے ہو گیا، وہ برباد ہوا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی قصور سرزد ہو جائے تو اولاً اپنے قصور کا اعتراف کرنا چاہیے، ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ واقعی مجھ سے قصور ہوا، میں اس پہ شرمندہ ہوں، نادم ہوں، اور پھر توبہ کے اسباب کی طرف توجہ کرنی چاہیے۔ ہم بعض اوقات اپنا قصور ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے کہ نہیں ہم سے کوئی قصور نہیں ہوا، اور اگر قصور ثابت بھی ہو جائے تو بعض اوقات دل میں شیطان ایک ایسا تکبر بیدار کر دیتا ہے کہ وہ تکبر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اظہار عاجزی کی راہ میں بھی رکاوٹ بن جاتا ہے، ارے میں کیوں توبہ کروں، نہیں کروں گا توبہ، اکڑ جاتے ہیں ہم لوگ، اور یہ غلط طریقہ ہے، یہ شیطانی طریقہ تھا اور شیطان کے ایمان کے سلب ہونے اس کی بربادی کا سبب بنا، ایسے ہمارے ساتھ بھی خدا نخواستہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ان بھائیوں کے اس عمل سے عبرت حاصل کریں اور اس پر جو انعام مرتب ہو رہے ہیں اس پر ہمیشہ توجہ کرتے رہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ، اور بے شک ہم ضرور خطاوار تھے۔ اب یوسف علیہ السلام نے کیا کیا، انہیں مارا، پیٹا، طنز کیے، ان کی دل آزاریاں کیں، انہیں مطلب سب بھرے بازار میں، اس بھرے دربار میں ذلیل کر دیا، نہیں، قال، آپ نے ارشاد فرمایا، لا تثریب علیکم اليوم، آج تم لوگوں پر کوئی ملامت نہیں۔ یہ وہی جملہ ہے، بعین ہی وہی جملہ ہے جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار مکہ کے لیے ارشاد فرمایا۔ 40 سال میں اعلان نبوت ہوا، 23 سال تک آپ مکہ المکرمہ میں، یعنی اس کے بعد 13 سال مکہ المکرمہ میں رہے، 10 سال آپ کی مدنی زندگی ہے۔ یہ جو 13 سالہ مکی زندگی میں زندگی ہے، اس میں کفار نے آپ کو بے حد تنگ کیا، لیکن فتح مکہ کے موقع پر نبی کریم نے یہی ارشاد فرمایا تھا۔ انشاءاللہ اس واقعے کو ہم ذکر کریں گے اور اسی سلسلے کو کنٹینیو رکھیں گے اگلے پروگرام میں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔